बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम सूरह अल-बकरा की आयत 188 में मौजूद ज़रबुल मिसल का मुताला करेंगे। वला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिलबातिल, और आपस में एक दूसरे का माल नाजायज़ तौर पर मत खाओ। इसमें 4 मुफरदात हैं। सबसे पहला है ताकुलू, अलीफ काफ लाम, अम्वालकुम मीम वाव लाम, और बैनकुम बे ये नून और बिलबातिल बे तोई लाम। ताकुलू की वीडियो बना चुके हैं। अम्वालकुम को हम पढ़ते हैं। लुगातुल कुरान से शुरू करते हैं। सबसे पहले लुगातुल कुरान के मायने लेते हैं कि अम्वाल के मुतालिक उसने क्या कहा है, जिसका मादा है मीम वाव लाम। अल मालो, हर वो चीज़ जिसके तुम मालिक हो जाओ, माल कहलाती है। इसकी जमा अम्वालुन आती है। माल उस सोने चांदी को कहते हैं जिसका कोई मालिक बन जाए। इसके बाद दूसरी चीज़ों के ज़ख़ीरों को भी माल कहने लग गए। वैसे अरबों के यहाँ ज़्यादातर ऊँटों के गल्ले को माल कहते थे, क्योंकि उनके माल ज़्यादातर ऊँटों ही की शक्ल में होते थे। रजुलुन मय्यलुन, बड़ा मालदार आदमी, मैंने उसे माल दे दिया। मुल्तहु, आम आइम्माए लुगात के नज़दीक अल माल के मादे का दरमियानी लफ्ज़ वाव ही है, लेकिन रागिब ने इसे अल माइल के तहत लिखा है और बताया है कि माल को माल इसलिए कहते हैं कि वो कभी एक की तरफ माइल रहता है और कभी दूसरे की तरफ। ये भी हो सकता है कि इसे इसलिए माल कहा गया हो कि इसकी खातिर इंसान को किसी एक तरफ झुकना पड़ता है, लेकिन अगर रागिब की तहकीक सही होती तो मालून की जमा अमयालून होती, ना कि अम्वाल। निज़ाम खुदाबंदी के क़याम के लिए जद्दोजहद करने में जमात मोमिनीन को जिन मुश्किलात से दो चार होना पड़ता है, इनमें नक़्सिन मिनल अम्वाल 2/155 को अम्वाल भी 2/155 भी है, यानी माल और दौलत में कमी हो जाना। लेकिन इसके बाद इस जमात को उनके मुखालिफिन के अम्वाल का मालिक भी बना दिया जाता है और उन्हें हर तरह की फरावानी हासिल हो जाती है। 33/27 में ये बात बयान की गई है। लिहाजा माल की फरावानी निज़ाम खुदाबंदी का लाजमी नतीजा और खुदा की रहमत है। लेकिन वही माल जो निज़ाम रबूबियत की इज्तिमाई तहवील में हो। 9/111, अगर हर फ़र्द अपना अपना माल अपने ही मफाद की खातिर जमा करेगा तो उस माल से वो जहन्नुम हो तैयार होगी जिसके शोले दिलों को लपेट लेते हैं। 104/7 और 2, इसी का नाम सरमायादारी है जिसे मिटाने के लिए कुरान करीम आया था। 9/34 और 35। तो यहाँ हमने माल से मुतालिक लुगातुल कुरान में जो बात बयान की गई है वो ली है। इसके बाद बैनकुम बे ये नून, इसकी वीडियो तो बन चुकी है। इसके बाद बिल बातिल आखिरी रह जाता है, जिसका मादा है बे तोई लाम। तो बे तोई लाम के मुतालिक हमारे मुरवजा तराजुम जिन लुगात से लिए गए हैं उनमें से पढ़ते हैं कि तर्जुमे जो किए जाते हैं जिन लुगात से, उनमें इसके क्या मायने हैं। बे तोई लाम, ये लफ्ज़ हक़ की ज़िद है, यानी साबित होना, साबित ना होना, झूठ होना, बेमकसद होना, बेकार होना, ज़ाया होना, वाजिब न होना, यानी वजूद बेमायना होना। फ़वक़ा अल हक़ व बतला मा कानू यामलून। अल आराफ 7/118।
تو واقع ہوا حق اور ضائع ہوا جو وہ لوگ کیا کرتے تھے۔ باطلون بے مقصد بیکار، ناحق، وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ 4/161، اور بسبب ان کے کھانے کے لوگوں کا مال حق کے بغیر۔ باطل کرنا، ان اللہ سیبطلہ 10/81، بے شک اللہ بیکار کرے گا اس کو۔ مبطلٌ باطل کرنے والا، ان انتم الا مبطلون 30/58، نہیں ہو تم لوگ مگر ناحق کرنے والے۔ تو یہ ہم نے مروجہ تراجم یعنی قرآنی ڈکشنری جو ہے اس کے تحت یہ کیا ہے۔ لغات القرآن میں بے توئیں لام یعنی باطل باطل کا کیا معنی لیا گیا ہے؟ تو لغات القرآن میں ہے کہ باطلن قرآن میں حق کے مقابلے میں باطل آیا ہے 2/42، یعنی ہر وہ چیز یا تصور یا نظریہ جو حق نہیں وہ باطل ہے۔ مثلا حق کے معنی ٹھوس تعمیری نتائج کے ہیں، اس لیے باطل کے معنی تخریبی کوششوں کے یا ایسی کوششوں کے ہوں گے جن کا نتیجہ کچھ نہ نکلے۔ باطل صرف تخریبی کوششیں ہی نہیں بلکہ ہر وہ کام باطل ہے جس کا کچھ نتیجہ نہ نکلے۔ چنانچہ بطل الشیء کے معنی ہیں کسی چیز کا یوں ہی ضائع چلا جانا۔ ابن فارس نے کہا ہے کہ اس کے بنیادی معنی کسی چیز کا جاتے رہنا اور کم ٹھہرنا ہوتے ہیں۔ صاحب تاج العراس نے کہا ہے کہ جب کسی چیز کو کسوٹی پر پرکھا جائے اور وہ اس پر پوری نہ اترے تو اسے باطل کہتے ہیں، یعنی حق وہ جو کسوٹی پر پورا اترے اور باطل وہ جو معیار پر پورا نہ اترے۔ ابطال کے معنی ہیں کسی چیز کو خراب کر دینا اور زائل کر دینا، خواہ وہ چیز حق ہی کیوں نہ ہو۔ بطل الاجیر کے معنی ہیں مزدور بیکار ہو گیا۔ صاحب محیط کے نزدیک باطل ان چیزوں کو کہتے ہیں کہ جن مفادات و مقاصد کے لیے وہ بنائی گئی تھیں، ان میں وہ مفادات من کل وجہ پوری طرح باقی نہ رہیں اور ان کی صرف صورت باقی رہ گئی۔ اس مفہوم کو سامنے رکھنے سے مذہب کے وہ تمام اعمال باطل قرار پا جاتے ہیں جنہیں محض رسماً ادا کیا جائے اور ان سے فائدے حاصل نہ ہو رہے ہوں جن کے لیے انہیں تجویز کیا گیا تھا۔ خدا نے قرآن میں قوانین کے ساتھ یہ بھی خود ہی متعین کر دیا ہے کہ ان قوانین سے کیا کیا نتائج مرتب ہوں گے، اسی لیے قرآن میں نعمت کے بالمقابل باطل آیا ہے 29/67، 67 اور 16/72، اس لیے کہ حق پر عمل پیرا ہونے کا لازمی نتیجہ نعمۂ حیات کا ملنا ہے، اور جہاں نعمہ نہ ہو ظاہر ہے وہاں حق نہیں باطل کار فرما ہے، خواہ ہم اپنے ذہن میں اسے کیسا ہی حق کیوں نہ سمجھ لیں۔ یا حق کے معنی ہیں وہ شے جو اپنی جگہ پر اٹل ہو، محکم ہو، اس لیے باطل اس چیز کو کہتے ہیں جس میں ثبات نہ ہو، یعنی وہ بظاہر نظر آئے لیکن جب تحقیق کی جائے تو اس میں ثبات دکھائی نہ دے۔ چنانچہ قرآن میں ہے جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا 17/81، حق آ گیا اور باطل تباہ ہو گیا۔ باطل ہوتا ہی تباہ ہونے والا ہے، باطل کہتے ہی اسے ہیں جو باقی رہنے والا نہ ہو، وہ اس وقت تک باقی رہتا ہے جب تک حق نہیں آ جاتا۔ چراغ آیا اور اندھیرا گیا، لہٰذا باطل کو مٹانے کا طریقہ یہ ہے کہ ٹھوس تعمیری نتائج مرتب کرنے والے پروگرام حق کو عمل میں لایا جائے، تعمیری کوششیں کی جائیں، ان کے محکم نتائج سے تخریبی اور بیکار کوششیں خود بخود مٹ جائیں گی۔
ان الحسناتی یذہبن السیئات 11/114۔ ہمواریوں اور خوشگواریوں سے ناہمواریاں اور ناخوشگواریاں خود بخود مٹ جاتی ہیں۔ ناہموار جگہ کو ہموار کر دیجئے، اس کی ناہمواری خود بخود مٹ جائے گی۔ شکریہ۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔